جی السلام علیکم احمد صاحب اور ہمارے تمام پریس کلب کے جو ممبران ہیں جو کہ اس وقت فیز ٹو کی جو مہم ہے اس کو جاری رکھے ہوئے ہیں تو میں آپ لوگوں کے ساتھ اس وقت موجود نہیں ہوں اور جس میٹنگ میں بڑی اہم میٹنگ جو ہونے جاری ہے 27 کو تھی غالباً 28 کو اب ہو گئی ہے تو اس میٹنگ میں کاش میں ہوتا کہ میری واپسی 4 تاریخ کی ہو رہی ہے تو بہرحال امید کرتا ہوں انشاءاللہ اچھی میٹنگ ہوگی ارشد انصاری صاحب جو ہیں وہاں موجود ہوں گے اور تمام لوگ جو ہیں وہ اس بات پر زور دیں گے انشاءاللہ کہ یہ جو کاوش ہے یہ اپنے منطقی انجام تک پہنچے اور جو فیز ٹو ہے اس کا مسئلہ جلد سے جلد حل ہو مدیحہ عابد علی کی جانب سے سب کو السلام علیکم گرینڈ میٹنگ ہونے جا رہی ہے ہفتے کے روز سب کو دعوت دے رہی ہوں اس ویڈیو کے توسط سے کہ ہم جتنے بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں فیز ٹو کو وہ سامنے آئیں گرینڈ میٹنگ میں شرکت کریں ارشد انصاری صاحب بھی آ رہے ہیں تو ہوپ فلی امید ہے کہ کچھ نہ کچھ اچھا ہے السلام علیکم میں ذیشان ملک اور دوپہر 3 بجے سے 5 بجے کے درمیان لاہور پریس کلب میں بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے گرینڈ میٹنگ ہونے جا رہی ہے فیز ٹو کے حوالے سے تو اس کا حصہ بنیں اس میں تشریف لے کر آئیں سب لوگ شامل ہوں کیونکہ یہ کسی کا ذاتی فائدہ نہیں ہے انفرادی فائدے کے لیے نہیں ہے یہ اجتماعی مقصد ہے اور آنے والے ممبران کے لیے بھی راہ آسان ہوگی تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اس میں شامل ہوں گے ہم بھی وہاں موجود ہوں گے